اور وزیر خارجہ کی امریکی نائب وزیر دفاع سے ملاقات ہوئی. پاک امریکہ دفاعی تعاون اور علاقائی مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا. امریکی نائب وزیر دفاع نے پاکستان کی جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کی کوششوں کی تعریف کی. امریکہ کے دورے پر گئے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے واشنگٹن میں امریکی نائب وزیر دفاع جان روڈ سے ملاقات کی. اس کے دوران پاک امریکہ دفاع تعاون اور علاقائی مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر وزیر خارجہ نے کہا کہ دفاعی اور سیکیورٹی تعاون دو طرفہ تعلقات کا اہم حصہ ہے. امریکہ کا عسکری تعلیم و تربیت پروگرام کی بحالی کا فیصلہ اہمیت کا حامل ہے. اس فیصلے سے دونوں ممالک میں عسکری تعاون کی نئی راہیں کھلیں گی. اس سے قبل وزیر خارجہ نے واشنگٹن میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں عالمی قوانین کی دھجیاں اڑا رہا ہے. نقاب اتر گیا, مودی کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے آ گیا. پاکستان صرف امن کا ساتھی ہے, مشرق وسطی میں کسی جنگ کا حصہ نہیں بنے گا. امریکہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات چاہتے ہیں, مگر سی پیک پاکستان کی ترقی کے لیے اہم منصوبہ ہے. On August 5th, India tried to change the disputed status of Jammu and Kashmir and alter its demographic structure, breaking all relevant international laws and violating several UN Security Council resolutions in the process.